और बीजेपी के सीनियर लीडर देवेंद्र सिंह राणा ने महबूबा मुफ्ती पर उनके बयानात पर तनकीद की। आज जम्मू में न्यूज़ 18 से खास बातचीत में देवेंद्र सिंह राणा ने कहा कि जम्मू कश्मीर अमन और खुशहाली की तब्दीली का मुशाहिदा कर रहा है और ये महबूबा मुफ्ती के लिए मायूसी का बायस है। उन्होंने कहा कि ये बीजेपी नहीं है बल्कि पीडीपी है जो मजहब के नाम पर लोगों को तकसीम करना चाहती है। उन्होंने ये भी कहा कि माशरे के हर तबके को अब इंसाफ मिल रहा है। महबूबा मुफ्ती ने आज अपने फाउंडेशन डे में सीधा निशाना बीजेपी पर साधा है और कहा कि आज लाल चौक पे झंडा तो चढ़ाया जाता है लेकिन उसके लिए हजारों की संख्या में फौजी तैनात करने पड़ते हैं। क्या ये अचीवमेंट है बीजेपी की? इस पर रिएक्शन लेंगे। सीनियर नेता बीजेपी के देवेंद्र सिंह राणा हमारे साथ मौजूद है। सर, कैसे देखते हैं स्टेटमेंट को? 5 अगस्त 2019 के बाद जम्मू कश्मीर में अमन की एक फिजा आई है, एक बदलाव है। पत्थरबाजी, हड़ताल की सियासत खत्म हो गई है और लाशों का गिरना बंद हो गया है। महबूबा मुफ्ती और कुछ और सियासी दल जो कश्मीर में अपनी सियासत चलाते हैं, वो सियासत उनकी डर और खौफ पे ही चली है और उनकी हमेशा ये कोशिश रहती है कि कब्रिस्तानों पे सियासत हो। अब जब अमन आ रहा है, खुशहाली आ रही है, लोग आगे बढ़ रहे हैं, तो उनकी बौखलाहट है ये। 34 साल के बाद मुहर्रम का जुलूस निकला, क्या ये बदलाव नहीं है? G20 का कन्क्लेव हुआ, क्या ये बदलाव नहीं है? हड़तालें नहीं हो रही, क्या ये बदलाव नहीं है? टूरिज्म एक नए मेयार पे पहुंचा, ये बदलाव नहीं है? क्या चाहती हैं महबूबा मुफ्ती? कि उनके जमाने में जैसे पत्थर चलते थे या गोलियां चलती थी या टीयर गैस चलते थे और लोग मरते थे, वही हो? तो फिर कश्मीर ठीक होगा। आज कश्मीर बदला है, एक नया कश्मीर बना है, अमन आया है और आज जम्मू कश्मीर जो है वो उस पड़ाव पे पहुंचा है जहां आज आने वाले समय में जम्मू कश्मीर वही अमन और खुशहाली का मकाम पाएगा जो आज से थी। महबूबा मुफ्ती का ये भी कहना है कि वो इकलौती ऐसी महिला सीएम थी जिन्होंने हुर्रियत से उनको लेटर लिखा और कहा कि दिल्ली से बातचीत की जाए, लेकिन दिल्ली ने अपने दरवाजे बंद कर दिए। आज अमन है, ये अमन बर्दाश्त नहीं हो रहा, बौखलाहट है। इनकी दुकानदारी बंद होगी। इनकी दुकानदारी केवल और केवल उसी वक्त चलती है जब लोगों में खौफ और डर हो, और ये चाहते हैं कि कश्मीर के लोगों में खौफ और डर डाल के रखें। वो खत्म हो चुका है, अमन की फिजा है और तरक्की की राह पे। उनका कहना है कि रिलीजन के नाम पे बीजेपी बांटना चाहिए क्योंकि कश्मीरी पंडितों के लिए नॉमिनेट की जाए। उनका जनाधार ही खत्म हो चुका है। आज हर वर्ग को, हर समुदाय को जम्मू कश्मीर में एक बराबरी का हक दिया जा रहा है और हर वर्ग को एक बराबरी का स्थान दिया जा रहा है, जो बर्दाश्त नहीं हो रहा कुछ लोगों से। यूथ को राउंड अप किया जाता है, ये उनका कहना है। रोज बुलाया जाता है थाने में। वो तो वही है जो कहती थी कि टाफी लेने जा रहे हो मिलिट्री कैंप में। तो आप देख सकते हैं, साफ कहना है कि अब बदलाव आ चुका है जम्मू कश्मीर में। वही फ्रस्ट्रेशन है महबूबा मुफ्ती की और इस फ्रस्ट्रेशन में ही वो इस तरह के बयान दे रही हैं। कैमरामैन आशु के साथ राजेंद्र, न्यूज़ 18 जम्मू। पीडीपी की जानिब से आज कुपवाड़ा में पार्टी का 24वां यौम तासीस मनाया गया। इस मौके पर पार्टी के सीनियर लीडर नईम अख्तर ने वर्करों से खिताब करते हुए कहा कि पीडीपी जम्मू कश्मीर के हुकूक की बहाली तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेगी। उन्होंने कहा कश्मीर में 10,000 खवातीन के गायब होने की जो खबर गश्त कर रही है, सरकार को फौरी तौर पर इसका जवाब देना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि मौजूदा दौर में हर एक जबान को बंद किया गया है। नईम अख्तर का मजीद कहना है कि पीडीपी हर एक इलेक्शन के लिए तैयार है, को आगे ले जाएंगे, मुल्क के लोगों को वाकिफ कराएंगे कि हमसे क्या ज्यादती हुई है, क्योंकि अभी तक मुल्क के लोगों को भी पता नहीं था कि ये, बहुत लोगों को पता नहीं था कि ये हमारे आईन में क्या दर्ज था और किस तरह से उन्होंने उस आईन को मस्ख किया, पामाल किया। तो हमारी कोशिश रहेगी और जो बाकी मुल्क में हो रहा है
جس کے متعلق محبوبہ جی بات کرتی ہیں اکثر، چاہے وہ مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہے، دلتوں کے ساتھ زیادتی ہے، ٹرائبلز کے ساتھ زیادتی ہے، جو ابھی آپ نے دیکھا جو منی پور میں ہو رہا ہے وہ تو شرمناک ہے کسی بھی ملک کے لیے۔ تو ایسی صورتحال ختم ہو جائے اس ملک کے لوگوں کو، کہ جو اس بی جے پی نے یہاں جموں کشمیر میں کیا ہے وہ کشمیر کے لوگوں کے کی رائے کو لے کے نہیں کیا ہے، ہم سے پوچھے بغیر کیا ہے، اور ہمیں یہ منظور نہیں ہے۔ پی ڈی پی کے سینئر لیڈر اور پارٹی ترجمان ڈاکٹر محبوب بیگ نے کہا کہ بی جے پی چاہتی ہے کہ جموں کشمیر کے سیاستداں دفعہ 370 کو بھول جائیں۔ پارٹی کی یوم تاسیس کے موقع پر پلوامہ کے ٹاؤن ہال میں منعقد کی گئی تقریب کے بعد میڈیا سے روبرو ہوتے ہوئے بیگ نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ اجلاس میں پارٹی کے سینئر لیڈر ڈاکٹر محبوب بیگ اور یوتھ لیڈر وحید الرحمان پرا کے علاوہ سابق ایم ایل اے پامپور ظہور احمد بیر، سابق ایم ایل اے ترال مشتاق احمد شاہ، ٹی ڈی سی چیئرمین پلوامہ سید باری اندرابی بھی موجود رہے۔ چاہتی ہے کہ یہ لوگ 5 اگست 2019 کو جو انہوں نے کیا ہے وہ اس کو بھول جائے، اس لیے یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈیمانڈ بناؤ کہ اسمبلی الیکشن کراؤ۔ ہمارے لیے یہ کوئی ڈیمانڈ نہیں، یہ ہمارا حق بنتا ہے۔ یہ جواب دیں کہ کیوں کشمیر ہی ایک جگہ ہے پورے دیش میں جہاں اسمبلی الیکشن نہیں کرا رہے، کیوں یہ نہیں کرا رہے؟ یہ جواب دیں، ہماری ڈیمانڈ نہیں ہے۔ یہ چاہتے ہیں اسٹیٹ ہوڈ ہماری ڈیمانڈ بنے، مگر ہم کیوں اسٹیٹ ہوڈ کی ڈیمانڈ؟ ڈیموکریٹک پارٹی جموں کشمیر میں ہونے والے پارلیمانی انتخابات سے پہلے اتحاد کے لیے تیار ہے۔ اس بات کا انکشاف پی ڈی پی کے نائب صدر چودھری عبدالحمید نے آج جموں میں نیوز 18 سے بات چیت میں کیا۔ چودھری اور دیگر سینئر لیڈروں نے پارٹی کو وسعت دینے کے لیے منعقد کی گئی ایک تقریب کے دوران پارٹی کارکنوں سے خطاب کیا۔ انہوں نے پارٹی کارکنوں سے کہا کہ وہ پنچایت اور یو ایل بی انتخابات کے پیش نظر خود کو پوری طرح سے متحرک کریں اور اپنے اپنے علاقوں میں لوگوں سے رابطہ کریں۔ پارٹی لیڈروں نے دعویٰ پیش کیا کہ اپوزیشن اتحاد انڈیا پورے ملک میں مضبوط ہو رہا ہے۔ نے کہ جو انڈیا بنا ہے وہ بڑی سوچ بچار کر کے اور ساری پارٹیوں کے لیڈران سے بات چیت کر کے مشورہ کر کے ان سب نے بنایا، جس میں ہماری پارٹی بھی ایک اس کا حصہ بنی ہے۔ ہماری پارٹی پریزیڈنٹ ہر میٹنگ میں انہوں نے اٹینڈ کی، انہوں نے بلایا ہے اور وہ گئی ہیں۔ پارٹی انڈیا کا حصہ ہے، ہماری پی ڈی پی بھی اس کا حصہ ہے۔ تو جس طرح سے یہ کہا جاتا ہے کہ کچھ کولیشن ہو سکتی ہے، پری پول الائنس ہو سکتی ہے، کیا ہم یہ مانیں کہ جموں کشمیر میں بھی جو پارلیمانی چناؤ آنے والے ہیں اس میں پی ڈی پی اپوزیشن کے ساتھ مل کے چناؤ لڑے گی؟ بالکل لڑے گی، انڈیا کے ساتھ الیکشن لڑے گی۔ جو انڈیا کا فیصلہ یونائٹ ہوا ہے جو باہر، اسی کے حساب سے پی ڈی پی بھی ان کے ساتھ شامل ہے۔ یہ میڈم جی نے اناؤنس کیا اور کہا بھی ہے۔ ہاں رہی بات اسمبلی کی الیکشن کی، جب الیکشن اناؤنس ہوگی تب بتائیں گے۔ اور اب ایک اہم خبر چائلڈ مینٹل ہیلتھ کے تعلق سے۔ جی ہاں، کشمیر میں بچوں کی دماغی صحت کے مسائل معاشرے کے لیے ایک بڑا چیلنج بن کر سامنے آ رہے ہیں۔ انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ اینڈ نیورو سائنسز کشمیر کی رپورٹ کے مطابق بچوں کی ذہنی صحت کی بگاڑ کا 75% گھریلو اور اسکولوں کے مسائل ہیں۔ ازدواجی تنازع، جسمانی سزا اور تعلیمی تناؤ کشمیر میں بچوں کی ذہنی صحت سے متعلق اہم مسائل میں سے ہے۔ ایکسپرٹس کی اگر مانیں تو ان کے مطابق اگر مناسب طریقے سے علاج نہ کیا جائے تو یہ مسائل بچوں میں بڑے پیمانے پر معاشرے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ IMHANS کی رپورٹ کے بعد ڈائریکٹوریٹ آف اسکول ایجوکیشن کشمیر نے حال ہی میں ایک سرکولر جاری کرتے ہوئے اسکول انتظامیہ کو جسمانی سزا پر سخت پابندی لگانے کی ہدایت دے ڈالی ہے۔ ایکسپرٹس والدین اور اساتذہ پر زور دے رہے ہیں کہ معاشرے کی بہتر ذہنی صحت کے لیے ان مسائل پر قابو پانے کے لیے ایک ساتھ مل کر دماغی صحت کے ماہرین کی مدد لی جائے۔ ان ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اگر والدین اپنے بچوں کے نارمل رویے میں ذرا سی بھی کبھی کوئی تبدیلی دیکھیں تو فوری طور پر ماہر نفسیات سے رجوع ضرور کریں۔ پیڑھی ہوتی ہے، ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ ایسے ہوتے ہیں کہ بچے کو اسکول میں یا یوزلی درسگاہ، اسکول، کہیں بھی وہاں پہ تھوڑا سا ریبیو کیا جاتا ہے، پٹائی کی گئی ہوتی ہے، سب کے سامنے کی گئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا اپنا جو کمپلیکس ہوتا ہے، وہ جو اس کا اپنا اسٹرینتھ ہوتی ہے، جو کانفیڈنس ہوتا ہے وہ کم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان سب کی وجہ سے ہمیں بہت کامن ہے کہ ہمارے پاس جو آتے ہیں میرٹل ڈسکارڈ کی وجہ سے آتے ہیں، پیرنٹ نہیں ہے، پیرنٹس میں آپس میں ڈرفٹ ہے، فادر از اینگری، ہی از کمنگ بیک فرام ہوم، گھر آتا ہے وہ اپنے بچے پہ غصہ نکالتا ہے،
ठीक है. इन सब चीज़ों की वजह से बहुत सारे केसेस हम देखते हैं. इट्स नॉट कि एक या दो देखें, मैक्सिमम हम देखते हैं. ऐसा नहीं है कि एक मिनिमम होगा, मैक्सिमम वी सी in our OPDs. And corporal punishment is not always about hitting child. For example, mental harassment भी एक corporal punishment में आता है. For example, कोई एक उस्ताद जो एक बच्चे को मारेगा नहीं, छड़ी नहीं होगी वहाँ पे, हाथ से नहीं मारेगा, लेकिन उसको खड़ा कराएगा, बेंच पे खड़ा कराएगा, आप जी बाहर जाओ, बिलिटल कराएगा, नेम कॉलिंग होती है, वो सैरकास्टिक रिमार्क्स होते हैं, आपको आता नहीं है कुछ, उसकी तरफ देखो, तो वो भी कॉर्पोरल पुनिशमेंट के ज़ुमरे में आता है. हम हमेशा फोकस रखते हैं कि छड़ी से मारना, हाथ से मारना, बच्चे को पीटना, दिस इज़ कॉर्पोरल पुनिशमेंट. लेकिन जो बड़ा एक डोमेन जो लेफ्ट आउट रहता है कॉर्पोरल पुनिशमेंट का, दैट इज़ मेंटल हैरेसमेंट. गुपकार इत्तेहाद में फूट के आसार नजर आ रहे हैं. पीडीपी यूथ सदर वहीद परा ने गुपकार अलायंस में शामिल पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस पर शदीद तनकीद की है. वहीद परा ने एनसी पर माजी में इंतखाबी धांधलियों का इल्ज़ाम लगा दिया है. वहीद परा ने मजीद कहा कि एनसी ही जम्मू कश्मीर में अखवानियों और तशद्दुद की वजह है. वहीद परा जो पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती के बेहद करीबी समझे जाते हैं, उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस को निशाना बनाते हुए दावा किया कि माजी के इंतखाबी जोड़ तोड़ और तशद्दुद के जिम्मेदार अब नई दिल्ली में इंतखाबात और इत्तेहाद चाहते हैं. بیاکھ تنظیم چھِ وَنان چیف منسٹرنگ تہِ بیاکھ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ تنظیٖم یۄس أسۍ این سی چھِ وَنان سۄ چھِ وَنان الیکشن یوت ییٖتو ٹھیٖک چھا اور کھوٗلِتھ کَتھ کیٛازِکہِ پوٚز وَنُن چھُ ضروٗری یوٗتاہ نۄقصان گژھِ کٲشُر چھُ گۄڈٕنِچ کَتھ چھِ پوٚز وَنُن. اَمہِ پَتہٕ چھِ بیٚیہِ کینٛہہ تنظیٖم یِم وَنان چھِ زار بار بی جے پی یَس اَسہِ تہِ تھٲیتو پانَس سۭتۍ اکھ منسٹری دیٖتو اکھ یہِ دیٖتو. بیاکھ نٔے تنظیٖم بَنہِ تِم چھِ وَنان پی ایس او اکھ دیٖتو. بیاکھ نٔو تنظیٖم چھِ یِم دَپان چھِ ٹماٹر دیٖتو جِپسی دیٖتو. یہِ چھا پوٚز؟ اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس کٔشیٖرِ منٛز پارٹی آسان اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس تنظیٖم اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس سیاست 2017 اوس تَمہِ ساتہٕ ماسٹر ایم تہِ اوس سپیشل سٹیٹس تہِ اوس مگر تَمہِ پٮ۪ٹھ اوس سون جوان تہِ جماعت. تَمہِ پٮ۪ٹھ اوس اکھ تنظیٖم اوس کران ٹاسک فورس سۭتۍ کٲم, بیٛاکھ تنظیٖم اوس کران گنہٕ سۭتۍ کٲم, اکھ تنظیٖم اوس تُلناوان بیٛاکھ تنظیٖمن ضروٗری پتہٕ تیار آسان. سون یۄس سیاست ٲس یہِ روٗزمٕژ احتِرام سارے سیپریٹزم تہٕ یونیورسٹی تہٕ ٹریڈشنل پالٹکس گژھِ نیشنل کانفرنس کرنہٕ پٮ۪ٹھ تمہِ ساتہٕ اوس اِخوان اَسہِ آسان لوکل چیف منسٹر لوکل حکوٗمت تمہِ ساتہٕ اوس اِخوان کاسرت اوس کارمو پتہٕ ٲسۍ سون لڑکہٕ برونٛٹھ گژھان پننٮ۪ن نظامن تمہِ ساتہٕ اوس نہٕ سورُے 2017 اوس 35 مگر کٲشُر اوس پننِس گرس منٛز روزان. گژھِ یہِ ووٚن ییٚمہِ ساتہٕ کٲشِر جوانن پرٛٮ۪فر کوٚر مےٚ ہسا چھُ زوٗ جنریشن وٕنکیٚنس پنٕنہِ عزت نفسہٕ خٲطرٕ ڈگنِٹی خٲطرٕ آیڈنٹی خٲطرٕ پننہِ شناخت خٲطرٕ پننہِ کٔشیٖرِ خٲطرٕ اکھ طبقہٕ درٛاو سیاست دوٚپُن ییٚتہِ موٗجوٗد اکھ درٛاو دوٚپُن أسۍ ہٮ۪کاو کھنٛڈ اکھ درٛاو أسۍ کرو ہڑتال اکھ طبقہٕ درٛاو أسۍ کرو روٗم دوٗر پتہٕ اتھ روٗمس منٛز تہِ یِم اکھ اوس یُس سٲنۍ جان بہر تمہِ پتہٕ آیہِ سٲنۍ پارٹی یتھ وجوٗدس پٮ۪ٹھ کہِ امن کی بات عزت کے ساتھ یہ بول کہ ڈوٗنۍ چھنہٕ کینٛہہ جیل چھُنہٕ کینٛہہ قبرستان چھُنہٕ کینٛہہ أسۍ ہسا کوٚر ووٹہٕ سۭتۍ پتہٕ کوٚر پنُن حق حٲصِل 2002 منٛز آو ووٹ یِوان چھُ ژوٗر حقیٖقت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ باسان یہِ چھُ أسۍ یُس یہِ ووٹ ترٛایہِ پتہٕ ٲسۍ گرس منٛز پھیرنہٕ ژوٗر ژوٗر باقٕے باقٕے ووٹس منٛز کران 1% تَمہِ موٗجوٗب سرکار گٔیے واریاہ 0% پٮ۪ٹھ یِتھے کٔنۍ ایم ایل اے بنان 500 ووٹس تہٕ 6 ووٹن 2002 منٛز آیہِ گٲڑی پٮ۪ٹھ یہِ بالکل لسٹ مِکس پی ڈی پی نے لسٹ مِکس کی پولیٹیکل پروسیس. خبروں میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا.